علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ مقام جبل رحمت ہے جو کہ میدان عرفات میں موجود ہے. اسی پہاڑ کے اوپر ایک سفید رنگ کا ستون ہے جس کی لمبائی تقریباً 8 میٹر ہے اور جس کو لوح ابیت بھی کہتے ہیں. اسی مقام میں حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام اور ماں حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ملاقات ہوئی تھی اور حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی توبہ بھی اسی مقام پر قبول ہوئی. اسی جبل رحمت سے حضور رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر امت مسلمہ سے آخری خطبہ ارشاد فرمایا تھا. حجاج کرام جب حج کرنے کے لیے آتے ہیں تو میدان عرفات میں آنے کے بعد اسی پہاڑ کے قریب وقوف کرنا سب سے افضل ہے. حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج فرمایا تھا تو مسجد نبوی میں ظہر اور عصر کی نماز ادا کرنے کے بعد اسی جبل رحمت پہاڑ کے دامن میں وقوف کیا تھا اور غروب آفتاب تک دعا میں مشغول رہے تھے. اللہ پاک ہم سب کو بھی حج کے موقع پر میدان عرفات کی حاضری نصیب فرمائے اور حج مقبول و مبرور نصیب فرمائے. حج حرام.